الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم قابل قدر عزیزان محترم معزز بزرگ اور دوستو سب سے پہلے اس رب ذوالجلال کا شکر بجا لاتے ہیں کہ اس رب کائنات نے باوجود دن بدن اعمال میں سستی اور کاہلی میں اضافے کے اس نے ہم پر بے پناہ اور بے شمار انعامات اور احسانات کی بارش جاری رکھی ہے اس رب ذوالجلال سے ہم مزید دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی یہ سلسلہ زندگی کے آخری سانس تک قبر اور حشر کے تمام مراحل میں بلکہ اس سے ملاقات تک جاری اور ساری فرمائے درود و سلام اس ذات مقدسہ پر جس کے صدقے طفیل اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر یقیناً بلا استحقاق کے بہت ہی زیادہ انعام کا اور فضل کا معاملہ فرمایا ہے صلی اللہ علی النبی الامی وسلم بزرگان محترم جس ماہ مبارک کا اور جس مہمان مکرم کا انتظار تھا اللہ نے اپنے خصوصی فضل اور توفیق کی بنا پر ہم سب کو عطا فرمایا ہے بڑا ہی بابرکت اور بڑا ہی عظیم الشان مہینہ ہے جس کے متعلق رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار پیشن گوئیاں دی ہیں کبھی آقا نے کہا ہے شہر المبارک کبھی آقا نے کہا ہے شہر برکت ایسی بہت ساری بشارتیں ہیں اور اس مہینے کی اہمیتیں ہیں جو رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے نکلی ایک ادنا درجے کے غلام کے لیے آقا کی ایک بشارت اور آقا کی ایک روایت کافی ہے بلکہ اس مہینے کی اہمیت کو اگر نہ بھی بیان کر دیں اپنا جو ذاتی عمل تھا اس مہینے کے متعلق صرف اتنا بھی پیش کر دیتے ہیں تو اس کا تقاضا تھا ایک غلام کے لیے کہ وہ اس پر مر مٹ جائے اس لیے کہ میرے آقا کا طریقہ ہے میرے آقا کا عمل ہے میرے آقا کا لائف سٹائل ہے میرے آقا کی سیرت اور زندگی ہے مجھے اپنا نہ اس پہ کیا ملے گا نہیں ملے گا یہ تو سیکنڈری ہے یہ تو دوسرے نمبر ہے مجھے محبت ہے میرے آقا سے غرض میرے محترم بزرگ اور عزیز دوستو بہت مختصر وقت دیا ہے اللہ 29 دن کا یا 30 دن کا یہ مہینہ ہے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہمارے لیے اللہ پاک یہ وعدے اور یہ بشارتیں سال بھر کے لیے بیان کرتے اسی وجہ سے ایک حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اگر لوگوں کو پتا چل جائے کہ رمضان کیا چیز ہے تو لوگ تمنا کریں گے کہ کاش سال بھر رمضان ہوتا تو کتنا اچھا اس میں جو انوارات جو برکات اس کی جو خصوصیتیں ہیں اس میں اللہ کی رحمتیں جیسے متوجہ ہوتی ہیں اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے
اس کی حقیقت اگر لوگوں کو واضح ہو جائے تو لوگ تمنا کریں گے کہ کاش یہ ماہ مبارک صرف ایک مہینے کے لیے نہ ہو بلکہ سال بھر کے لیے. غرض میرے محترم بزرگ اور میرے عزیز دوست، ایک بات اپنے ذہن میں بیٹھانا ہے، میں بار بار اس بات کو دہراتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ مہینہ صرف ایک پریکٹس سیشن کے طور پر، ایک مشق کے طور پر مجھے اور آپ کو دیا گیا ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگ مس گائیڈ ہیں اور دھوکے میں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صرف ایک مہینہ اپنے اسلام کو اور اپنے مسلمان ہونے کو ظاہر ہونا ہے، پھر اس کے بعد 11 مہینے چھوٹی ہے. ہم آزاد ہیں، ہمیں کوئی پوچھ نہیں ہے، ہماری کوئی پکڑ نہیں ہے، ہم من چاہی زندگی گزار سکتے ہیں. یہ جو غلط فہمی ہے، اس غلط فہمی سے اپنے آپ کو نکلنا ہے کہ اصل میرا اور آپ کا روزہ موت تک ہے، زندگی بھر کا روزہ ہے. ہم زندگی بھر کے لیے خدا کے حکم کے تابع ہیں، قدم قدم پر، پل پل پر میں اور آپ خدا کے حکم کے تابع ہیں. اس کے لیے ایک مختصر سیشن، ایک مختصر وقت پیریڈ اللہ نے مجھے اور آپ کو بہت سارے انعامات اور فضائل، انکریجمنٹ، اس کی تعریفیں، موٹیویشن بیان کر کے دیا ہے کہ اس ایک مہینے میں خوب سے خوب مشق کرو اور خوب سے خوب پریکٹس کرو، اتنی کرو اتنی کرو کہ تمہاری پوری زندگی رمضان مل جائے، پوری زندگی رمضان مل جائے. میرے محترم بزرگ اور عزیز دوستو، ابھی میں ایک مشہور حدیث پاک جو فضائل اعمال میں بھی حضرت شیخ الحدیث زکریا صاحب علیہ الرحمٰ نے پہلی ہی حدیث بیان کی ہے، اس حدیث کا مطالعہ کر رہا تھا. اللہ پاک نے اس میں ایک عجیب عجیب باتیں اللہ نے القا کیا، اور بزرگوں کی کتابوں سے بھی میں نے مراجعت کی، میں نے نظر چلائی تو بہت قیمتی حکمتیں خدا پاک کی اس حدیث سے معلوم ہوئی ہیں. جیسے ابھی میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ یہ مہینہ پریکٹس سیشن کا ہے، تو اس مہینے میں چند کام ہیں اللہ نے مجھے اور آپ کو کرنے کو دیا ہے. اگر ان کاموں کو میں اور آپ کریں گے پابندی سے، اہتمام کے ساتھ، پنکچوالٹی کے ساتھ 29 دن یا 30 دن کریں گے، تو پھر اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ہمارے بقیہ 11 مہینے ان معمولات پہ چلیں گے. اور صحابہ کی زندگی یہی تھی، تابعین کی زندگی یہی تھی، تبع تابعین کی زندگی یہی تھی. جن احکام کو اللہ پاک نے اس ماہ مبارک میں ان کو کرنے کو کہا تھا انہوں نے کیا، تو پھر بقیہ 11 مہینے حضرات صحابہ کے، تابعین کے، تبع تابعین کے انہی معمولات پہ گزرے. تو اللہ پاک نے مجھے اور آپ کو پریکٹس کے طور پر اس میں چند کام کرنے کو کہے. پہلا کام کیا ہے؟ روزہ رکھو، یعنی بھوکے رہو. بھوکا رہنا اللہ کو بہت پسند ہے. آج اگر میں موٹی زبان میں بولوں تو فساد کی جڑ وہ پیڑ بھر کر کھانے، اس لیے کہ پیڑ بھر کر کھانے سے بہت سارے نقصانات ہیں، اور اس کے اندر نفسانی خواہشات پیدا ہوتے ہیں، اعمال میں اور عبادت کرنے میں سستی پیدا ہوتا ہے، کاہلی پیدا ہوتی ہے. اور اما عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، اما عائشہ رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا ہے، میرے آقا کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد جو سب سے پہلی فیبریکیشن اور سب سے پہلی بدعت جو اس امت میں فیبریکیٹ ہوئی ہے، وہ پیڑ بھر کر کھانے کی. اس ماہ مبارک میں مجھے آپ کو یہ حکم دے کے پریکٹس کیا کرایا جا رہا ہے کہ نہیں، آپ کو اپنا پیٹ خالی رکھنا چاہیے، اگرچہ کہ چند گھنٹے ہی کے لیے سے کم کھانا چاہیے. جب کم کھائیں گے آپ، جب بھوکے رہے گا تو پھر اس کے اندر اعمال کا شوق پیدا ہو، اسے اللہ یاد آئے، اللہ کی عبادتیں اور احکام اس کو یاد آئے. تو اس لیے اس ماہ مبارک میں مجھے اور آپ کو بھوکا رکھا کر یہ پریکٹس کرایا جا رہا ہے کہ آپ کو سال بھر گاہے ماہے اس طرح بھوکے رہنا چاہیے اور کم کھانا چاہیے. تو یہ پہلا حکم تھا اس ماہ مبارک. پھر دوسرا حکم تھا اس ماہ مبارک کی خصوصیت کا، وہ تراویح.
اس ماہ مبارک میں عادت ڈالی جا رہی ہے ہماری ہیبٹ بنائے جا رہا ہے 20-20 رکعت تراویح کے عنوان پر کہ نماز کی کوانٹیٹی کو ایک دم بڑھا دیا گیا ہے چاہتے تو 4-5-6-8-10 میں بھی ختم کر سکتے تھے لیکن 20 رکعت کا اضافہ کرایا گیا ہے اس لیے کہ جتنی پریکٹس کریں گے جتنی مشقت اٹھائیں گے پھر جانے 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 ہی وہ پریکٹس وہ اس کی عادت کم ہوتی جائے گی تو آپ کو رمضان ہو یا غیر رمضان ہو سجدہ تو ہر نماز میں ہوتا ہے سجدے سے اللہ کا قرب حاصل کیا جاتا ہے تو عادت ڈالی جا رہی ہے تراویح کی نماز سے کہ اپنے کو ہمیشہ اللہ کے لیے ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیے اللہ کے لیے وقف کرنا چاہیے نمازوں کا اہتمام سال بھر کرنا چاہیے اس کے لیے عادت تراویح کی نماز سے ڈالی ہے اس ماہ مبارک تراویح کے بارے میں ایک روایت ہے اگرچہ کی سند کے اعتبار سے کچھ بھی ہو ضعیف ہی ہو لیکن میں نے اس پر تفصیلی بحث اس سے پہلے بھی کی ہے کہ اب انکریجمنٹ کے طور پر ضعیف حدیث قابل قبول ہوتی ہے بہرحال ایک روایت میں آتا ہے کہ تراویح کے ایک ایک سجدے پر اللہ پاک 1500 نیکیاں دیتے ہیں 1500 نیکیاں ایک ایک سجدے اگر 20 رکعت کے حساب سے کیلکولیٹ کریں گے تو تقریباً 60,000 نیکیاں ایک تراویح پہ ہوں گی تو بہرحال اللہ پاک انکریج بھی کر رہے ہیں اللہ کچھ دینے کا وعدہ بھی کر رہے ہیں لیکن ساتھ ساتھ یہ حکم اور یہ عمل اس لیے کرائے رہے ہیں میرے اور آپ کے اندر نماز کی عادت پیدا ہو جائے پھر ایک اور خصوصیت ہے اس ماہ مبارک کی وہ ہے وَهُوَ شَهْرُ الصَّبْرِ یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا پھل جنت ہے تو مجھے اور آپ کو اس ماہ مبارک میں سکھایا جا رہا ہے اگرچہ کہ اس کا سیشن بہت چھوٹا ہے 29-30 دن کا لیکن پابندی کے ساتھ میں اور آپ اپنے آپ کو قابو میں رکھیں گے ہر اعتبار سے آزمائشیں آفتیں ہیں مصیبتیں ہیں یہ دنیا کا ایک دنیا کی سنت ہے دنیا دار الامتحان ہے یا آزمائشیں آئیں گی یا حالات آئیں گی یا مصیبتیں آئیں گی یا پریشانیاں آئیں گی یا ایکسیڈنٹس ہوں گے یا انسیڈنٹس اکر ہوں گے بہت کچھ ہوگا اس دنیا میں کرنا کیا ہے مجھے آپ کو صبر خدا کے فیصلے پہ راضی رہنا ہے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا چاہیے اپنے اندر ٹالرنس اور برداشت پیدا کرنا چاہیے اس کا نام صبر ہے اس کی پریکٹس کرائی جا رہی ہے کہ اگرچہ کہ ایک مہینہ پریکٹس کرنا ہے لیکن پابندی سے کریں گے تو پھر 11 مہینے کر کے دیکھیے گا اگر ہم تھوڑے بے صبرے ہیں تو پھر ایک مہینہ پریکٹس کر کے دیکھیے کنٹرول کر کے دیکھیے ٹالرنس پیدا کر کے دیکھیے اس کا اثر رمضان کے بعد بھی چلتا ہے آپ خود پریکٹس کر کے پھر ایک اور خصوصیت اس ماہ مبارک کو بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ مہینہ ہمدردی اور غمخاری کا ہے مجھے آپ کو سکھایا جا رہا ہے آج میرے رب کے اندر انسانیت نام کی چیز باقی نہیں ہے آج میں بنا گیا میں اور میرے ہمیں تو بس دوسرے کہیں بھی جائے ہمیں کچھ بھی پرواہ نہیں بھوکے مر رہے ہیں سسک رہے ہیں تڑپ رہے ہیں ہمارا پڑوسی کئی بہنوں سے بیمار ہے ہمیں پتا تک بھی نہیں ہے کہ وہ بندہ کا ہے اور ہمارا لاکھوں اور کھربوں روپے بیجا اسراف اور فضول اور تقریبات میں خرچہ ہو رہا ہے ہمارا پڑوسی ایک روٹی کھا کر اس کے 3-4-2 مہینے گزر رہے ہیں اس ماہ مبارک میں جو آپ کو ترغیب دی جا رہی ہے کہ اس میں آپ کو پریکٹس کرنا ہے وہ کیا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ غم خالی ایک دوسرے کا غم سوار کرے پیدا کرے کہ بیچارہ محتاج ہے پریشان ہے دکھ میں ہے غم میں ہے بیماریوں میں مبتلا ہے مزاج پرسی کرے بھائی کیسے ہیں کیا ہیں کیا حال ہے ہمارے آقا کی سنت ہے بڑی سنت ہے ایسی سنت ہے کہ اسے دلا بدلتے ہیں اگر آپ دشمن کی عادت کرنے کے لیے چلے جائیں دشمن کی غمخاری کرنے کے لیے چلے جائیں آپ کا دشمن آپ کا دوست بن جاتا ہے آپ کا غیر مسلم بھائی مسلمان بھائی بن جاتا ہے یہ ایسی سنت ہے جو آج ہم سے دور دور تک ختم ہو گئی ہے سگا بھائی پریشان حال ہے اور کوئی اس کو پوچھنے اپنا سگا بھائی تیار نہیں بہن پریشان ہے ماں باپ پریشان ہے بچے پوچھنے کو تیار نہیں ہے کہ میرے باپ کا کیا حال ہے میری ماں کا کیا شکایتیں ہمارے سامنے
تو یہ اس ماہ مبارک میں مجھے اور آپ کو ترغیب دی جا رہی ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی ہو اور غمخواری ہو, ایک دوسرے کا خیال رکھے. اور ایک اور حکم اس ماہ مبارک میں مجھے اور آپ سے یہ کہا جا رہا ہے, حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا خلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا روزے دار کی منہ کی بدبو, روزے دار کی منہ کی بدبو اللہ کے نزدیک مشک سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے. اس حدیث کے ذریعے سے مجھے آپ کو سمجھایا جا رہا ہے, بتایا اور ایک سیکرٹ میسج دیا جا رہا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ کبھی بغاوت چڑ یا ان کو نفرت کی نگاہ سے نہ دیکھا جائے. اس حدیث کے ٹکڑے سے سمجھا جائے اس کی منہ کی بدبو آ رہی ہے, اس کو پسند کیا جائے, اس سے نفرت نہ کی جائے, اس کو دور نہ کیا جائے, اس کو ذلیل نگاہ سے نہ دیکھی جائے. اس لیے کہ تو کون ہے, وہ اس کے منہ کی بدبو تو خدا ذوالجلال پسند کر رہا ہے, تو جب وہ پسند کر رہا ہے تو تجھ کو بھی اس بندے سے اور اس کی ہر ادا سے اس کے ہر عمل سے محبت ہو. کسی کو ذلیل نگاہ سے نہ دیکھے, آیت تو ہر ایک میں ہے. آج ان عیوب کو سامنے رکھ کر اپنے آپ کو دودھ کے دھلے سمجھنا اور سامنے کو عیب دار سمجھنا شریعت اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. تو اگرچہ کہ منہ کی بدبو ایک حساب سے عیب ہے, لیکن اللہ نے کہا ہے کہ نہیں, اس کو عیب نہ سمجھو, یہ مجھے پسند ہے تو تم بھی پسند کرو, اسے بھی پسند کرو, اس کے ہر عیب پر پردہ ڈالو. تمہیں حق نہیں ہے کہ کسی کو ذلیل نگاہ سے اور نفرت کی نگاہ سے دیکھیں. اس ماہ مبارک میں اور خصوصیت کے ساتھ مجھے اور آپ کو مشق کرایا جاتا ہے, وہ ہے دعا. دعا کے بارے میں اس حدیث اس ماہ مبارک میں بہت کچھ کہا گیا ہے. ایک روایت میں آتا ہے لا سلاست لا ترد دعوتهم, تین آدمی سے ان کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی. الصائم حتى يفطر, اس میں سے ایک آدمی وہ ہے, وہ روزے دار افطاری کے وقت جب دعا کرتا ہے اس کی دعا ہرگز رد نہیں ہوتی. وَإِنَّ لِكُلِّ مُسْلِمٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہر ایمان والا, ہر مسلمان, خالی مولوی صاحبش نہیں, خالی امام صاحبش نہیں, خالی امیر صاحبش نہیں, وَإِنَّ لِكُلِّ مُسْلِمٍ, ہر مسلمان کیسا بھی ہو, کیسی بھی اس کی کنڈیشن ہو, فی کل یوم و لیلۃ دعوت مستجابۃ, ہر رات ہر صبح اور شام اس کے لیے ایک ضرور مقبول دعا رکھی ہوئی ہے. کوئی ہمیں ماننے والا؟ تو اس ماہ مبارک میں مجھے آپ کو پریکٹس کرائی جا رہی ہے, مجھے آپ کو اپنے اللہ سے رجوع ہونا ہے دعا کے ذریعے سے. دعا مومن کا ہتھیار ہے, دعا مومن کا ہتھیار ہے, دعا تقدیر کو بدلتی ہے, دعاؤں سے بہت کچھ کام ہوتے ہیں. اگر یقین نہیں ہے تو دعا میں لگ کے دیکھیے گا کہ اللہ پاک کام کیسے, مشکل کو کیسے آسان کرتے ہیں. بات میری نہیں ہے, ہمارے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اس ماہ مبارک میں مجھے آپ کو ترغیب دی جا رہی ہے, لیکن بڑے افسوس اور غم کی بات ہے, 11 ماہ تو دور کی بات ہے, ہمیں ایک مہینہ بھی دعا کی توفیق نہیں ہوتی, نہ صبح میں, نہ شام میں, نہ تہجد کے وقت میں, نہ افطاری کے وقت میں. حالانکہ یہ اوقات ایسے ہیں, نبی علیہ السلام کی سچی زبان کہہ رہی ہے کہ ہر حال میں دعا قبول ہو, تو پریکٹس کرائی جا رہی ہے. غرض میرے محترم بزرگ اور عزیز دوستوں, پریکٹس سیشن ہے, اللہ نے مجھے اور آپ کو موقع دیا ہے 11 مہینے گزارنے کے لیے, ایک موقع دیا ہے. پھر اگلی بار یہ موقع مجھے اور آپ کو نصیب ہوگا یا نہیں ہوگا اللہ بہتر جانتے ہیں. اللہ ہم سب کی عمروں میں برکتیں نصیب فرمائے, بار بار یہ ماہ مبارک ہمیں نصیب فرمائے. لیکن میرے محترم بزرگوں, دھوکے میں نہیں رہنا چاہیے. یہ چند اعمال ہیں جو اس ماہ اس مہینے کے خصوصیات میں سے, مجھے اور آپ کو اہتمام کے ساتھ روزہ بھی رکھنا چاہیے. جیسے میں نے کہا گزشتہ بار کہ روزہ ہر صورت میں فرض ہے, مسافر ہے تو معاف ہے, ماہواری والی عورت ہے تو معاف ہے. اس کے علاوہ ایسا بڑھاپا یا ایسی بیماری جس کے روزے رکھنے پر اس کو ہلاک کر دے, تو وہ بڑھاپا وہ بیماری اس کے لیے عذر ہے. ورنہ تو عام بڑھاپا بھی اور چھوٹی موٹی بخار اور سر میں درد اور فلاں فلاں سستی کاہلی, یہ عذر نہیں ہے. اگر ایک روزہ بھی ہم بغیر کسی عذر کے چھوڑ دیں گے, حدیث میں آتا ہے
کہ زندگی بھر بھی اس ایک روزے کا بدل زندگی بھر کے روزے نہیں ادا ہو سکتے ہیں. تو لہذا یہ چند خصوصی اعمال ہیں جو مجھے اور آپ کو کرنے کے ہیں. اہتمام کے ساتھ اگر ہم کریں گے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارے بقیہ 11 ماہ بھی ہماری انہی معمولات پہ چلیں گے, اور جب 11 پورا سال ہمارے انہی معمولات پہ چلے گا تو گویا کہ ہم زندگی بھر کے روزے دار ہیں. پھر حدیث میں آتا ہے فرحتان للصائم, روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں. فرحت عند الافطار, ایک تو افطاری کے وقت اس کے لیے خوشی ہے, اور دوسرا فرحت عند لقاء ربی, اور دوسری خوشی اس کو اس وقت ہوگی جب اس کی ملاقات اس کے رب سے ہوگی. تو وہ موقع اللہ مجھے اور آپ کو نصیب کریں گے. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اور پوری امت مسلمہ کو اس ماہ مبارک کی صحیح معنوں میں قدردانی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشهد ان محمدا رسول الله, اشهد ان محمدا رسول الله, حي على الصلاة, حي على الصلاة, حي على الفلاح, حي على الفلاح. الله أكبر, الله أكبر, لا إله إلا الله. الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو, ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو, وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو, وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو, والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو, لا حافظ ولا ناصر إلا هو, لا واجد ولا ماجد إلا هو. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم, ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم, إنه تعالى جواد كريم, ملك بر رؤوف رحيم, ورب حليم, والحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم, أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه, وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه, وأحياهم عثمان رضي الله تعالى عنه, وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنه, وسيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما, وسيدة النساء أهل الجنة فاطمة رضي الله تعالى عنها, وسيد الشهداء حمزة رضي الله تعالى عنه, وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله
الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغزهم فببغزي أبغزهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين. لا إله إلا الله، نستغفر الله ونسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره،
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لك الحمد ولك الشكر يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أي الله يقينا سيعكار خطاكار قصروار بدكردار غير مستحق بندے تیرے بارگاہ میں حاضر ہیں. اللہ یہ تیرا فضل ہے کہ تُو نے ہم سب کو جمع کر لیا. تیرے بے شمار انعامات ہیں اللہ, اس میں سے تُو نے ہمیں یہ ماہ مبارک بھی عطا فرمایا ہے. اے اللہ ہم نا قدرے ہیں, آج تک ہم نا قدرے ہیں. اے اللہ کم سے کم اب تو قدردان بنا دے اللہ. اللہ تیرے پاس قدردانوں کی قدر ہے. اے اللہ تیرے پاس قدردانوں کی قدر ہے. نا قدروں کو ایسے کئی رمضان ملے اللہ, لیکن اللہ ان کی بخشش نہیں ہوئی ہے, محروم ہوئے ہیں. نبی نے فرمایا ہے بڑا محروم ہے وہ شخص جو اس ماہ مبارک میں بھی محروم رہا. اے اللہ محروم کرنا تیری شان کے خلاف ہے. اے اللہ تو ذرہ نواز ہے, تیری رحمت بہانے ڈھونڈتی ہے. اے اللہ یہ بخشنے کا مہینہ ہے, اگر تو نے ہمیں بخش دیا تیرے ذات عالی کی قسم تیری عظمت و جلالت میں رائی کے دانے کے برابر بھی کمی نہیں آئے گی. اللہ مالک معاف فرما, معاف فرما, سچی پکی توبہ نصیب فرما. اے اللہ, اے اللہ ہمیں تیرے توفیق کے مستحق ہیں, تیری توفیق کے منتظر ہیں. مالک ہمیں توفیق دے دے. اے اللہ, اے اللہ تیری نافرمانیوں سے بچنا ہم سب کے لیے آسان فرما. اے اللہ زندگی بھر رمضان بنا دے, رمضان کے انوارات اور برکات زندگی بھر اتار دے. اے اللہ زندگی بھر تیری اطاعت اور فرما برداری کرنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما. اے اللہ سرکش شیاطین کو زندگی بھر کے لیے قید کر دے. اے اللہ نفس و شیطان کی مکاریوں سے زندگی بھر حفاظت فرما. اے اللہ ہماری گندی انگلیاں پکڑ پکڑ کے ہمیں تیرے راستے پہ چلا لے, چلا لے, ورنہ ہمارا ایمان نہیں چلا سکتا. ایمان بہت بے جان ہے, اعمال بے اثر ہے. مالک بس تیرے کرم کی ضرورت ہے. ایک بار نظر کرم کر دے, درگزر کر دے, اپنے رحمت کے سینے سے لگا لے. اے اللہ مستحق ہیں,
ہمیں اپنے رحمت کے سینے سے لگا لے، ہم سے ناراض نہ ہو اللہ، اللہ ہم سے ناراض نہ ہو، مالک ناراض ہو کر تجھ کو کیا ملے گا اللہ، تجھ کو کیا ملے گا اللہ، اللہ تر گزر کر دے ہمارا پیڑا پار ہو جائے گا، ہماری دنیا اور آخرت سمر جائے گی، اے کریم اللہ اپنے فضل سے ہم سب کو بخش دیجئے، اللہ اپنے قریب کر لیجئے، ہماری جملہ حاجات کو اپنے خزانے سے پوری کیجئے، کسی محتاج کے محتاج نہ بنائیے مولا، کسی محتاج کے محتاج نہ بنائیے، اے اللہ یہ ماہ مبارک ابھی شروع ہوا ہے، اللہ اس کی قدردانی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما، باتوں باتوں میں گزر جاتا ہے اللہ، باتوں باتوں میں گزر جاتا ہے، رتی برابر ہمارے اندر بدلاؤ نہیں آتا تھا، اللہ اس بار یہ رمضان ایسا ہونے سے بچا لے، اللہ لمحے لمحے کو وصول کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما، اللہ اہتمام سے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، بلا ناغا تراویح ادا کرنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما، اے اللہ تیری نافرمانی اور معصیتوں سے بچنا ہم سب کے لیے آسان فرما، اللہ تو بچائے گا تو ہم ضرور بچیں گے، اللہ اپنے فضل سے بچا لے، اپنے وسیع قدرت کے طفیل بچا لے، اے اللہ جو کچھ ہم نے مانگا ہے اپنی حیثیت کے موافق مانگا ہے، مالک ہماری کیا حیثیت ہے، ہماری کیا حیثیت ہے، اللہ تو اپنے شایان شان عطا فرما، ہماری اس دعا کو محض اپنے فضل و کرم سے نبی علیہ السلام کے صدق طفیل میں قبول فرما، جزا اللہ عنا محمد ما ہوا اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.